الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما لكم لا تقاتلون في سبيل الله والمستضعفين من الرجال والنساء والبلدان الذين يقولون ربنا أخرجنا من هذه القرية صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم فلا پھولا رہے یا رب چمن میری امیدوں کا فلا پھولا رہے یا رب چمن میری امیدوں کا جگر کا خون دے دے کر یہ بوٹے ہم نے پالے ہیں انتہائی واجب الاحترام قابل صد احترام میرے انتہائی مشرف محسن میرے اساتذہ کرام اور میرے ہم مقدم ہم مشن ساتھیوں دوستوں بزرگوں 14 اگست ہماری تاریخ کا وہ یادگار دن ہے جس دن ایک آزاد ملک کی حیثیت سے پاکستان کا قیام عمل میں آیا شاید آج نئی نسل کو معلوم نہ ہو کہ اس آزادی کے لیے مسلمانان ہند نے کتنی قربانیاں دی تھی کتنے علماء شہید کیے گئے تھے کتنے علماء کو جیلوں میں ڈالا گیا تھا کتنے اہل وطن کو وطن سے جدا کیا گیا تھا کتنی ماؤں بہنوں کی عزتیں پامال کی گئی تھی آزادی کے حصول کے لیے ہمارے بزرگوں کو خون اور آگ کے دریا سے گزرنا پڑا مگر سچ تو یہ ہے ہم نے آزادی کی نعمت کی کوئی قدر نہ کی ہر سال 14 اگست میں پورے ملک کو جھنڈوں اور جھنڈیوں سے بھی سجاتے ہیں سرکاری عمارتوں پر سرکاری عمارتوں پر سرکاری پیسوں سے چراغا بھی کرتے ہیں جلسے جلوس بھی ہوتے ہیں ہمیں سہاری تقریریں بھی ہوتی ہیں مگر جب ہم آزادی کے 70 سالوں پر سنجیدگی سے نظر ڈالیں تو ہمیں اپنے کامیابیوں کی خوشی کم اور ناکامیوں کا غم زیادہ محسوس ہوتا ہے کیونکہ ہمارے بزرگوں نے تحریک پاکستان کے وقت اپنے رب اور قوم سے جو وعدہ کیا تھا ہم نے وہ وعدہ پورا نہیں کیا ہم نے من حیث القوم اپنے رب سے یہ عہد کیا تھا کہ یہاں پر اسلامی قانون کو نافذ کریں گے یہاں سماجی مساوات ہوں گے یہاں معاشی عدل و انصاف ہوگا یہاں ظلم و استحصال کی ہر صورت کا خاتمہ کر دیا جائے گا ہم نے نعرہ لگایا تھا کہ پاکستان کا مطلب کیا لا الہ الا اللہ ہم نے اعلان کیا تھا کہ ہم کشکول گدائی توڑ ڈالیں گے لیکن اللہ کے علاوہ کسی کے سامنے ہاتھ نہیں پھیلائیں گے ہم نے عہد کیا تھا کہ آزاد اور خود مختار قوم کی حیثیت سے اپنا ملک چلیں گے لیکن مسلمانوں دل پر ہاتھ رکھ کر کے بتاؤ ہم نے اپنے رب سے جو وعدہ کیا تھا ان میں سے کون سا وعدہ ہم نے پورا کیا ہے حقیقت تو یہ ہے کہ ہم نے 70 سال گزرنے کے باوجود اسلامی قانون نافذ نہیں ہو سکا کیا یہ حقیقت نہیں کہ طلبا کو دہشت گرد قرار دیا جا رہا ہے کیا یہ حقیقت نہیں کہ علماء کو شہید کیا جا رہا ہے کیا یہ حقیقت نہیں کہ حرام کو عام کیا جا رہا ہے آج ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ ہم اس عزم کا اظہار کرتے کہ ہم اس ملک پاکستان سے رشوت ستانی اقربا پروری دہشت گردی کی ہر صورت کا خاتمہ کریں گے ہم اس کا اظہار کریں ہم اس ملک کو لٹیروں ڈاکوؤں دشمنان اسلام سے پاک کیا بغیر سکون کا سانس بھی نہیں لیں گے ماشاءاللہ سامعین محترم آج پورے ملک میں یوم آزادی منائی جا رہی ہے ہر طرف چراغ ہیں ہر طرف روشنیاں ہیں ہر طرف جلسے جلوس ہیں ہر طرف نعرے اور تقریریں ہیں مگر اے جشن آزادی منانے والوں تو تم جانتے ہو
کہ ہم حرام کو عام کر دیں، کیا آزادی یہ ہے کہ ہم فحاشی عام کر دیں؟ نہ، یہ آزادی نہیں، یہ آج کے دور کا سب سے بڑا ظلم، یہ آج کے دور کا سب سے بڑا فساد ہے۔ سامعین محترم، آج کل پاکستان کی مالی صورت حال یہ ہے کہ ملک خربوں روپے کا مقروض ہے، اور اس میں سود در سود لگنے کی وجہ سے اس میں کروڑوں روپے کا اضافہ ہو رہا ہے۔ آپ کو پتا ہے یہ قرضے کیوں لیے جا رہے ہیں؟ یہ قرضے صرف افسروں، وزیروں، حکومتی عہدیداروں کی عیاشیوں کے لیے لیے جا رہے ہیں۔ کیا ہم نے آزادی اس لیے حاصل کی تھی کہ اس ملک کے خزانے پر چند خاندانوں کا قبضہ ہو؟ کیا ہم نے آزادی اس لیے حاصل کی تھی کہ امریکہ، برطانیہ، روس، ایران کی غلامی کا تو اپنے گھروں میں سجا لے؟ نہ، ہم نے آزادی اس لیے حاصل نہیں کی تھی، بلکہ ہم نے آزادی اس لیے حاصل کی کہ ہم انسانوں کی غلامی سے نکل کر بلکہ اللہ اور اس کے رسول کی غلامی سجا لے۔ اور ہم نے آزادی اس لیے حاصل کی تھی کہ ہم اللہ اور اس کے رسول کی غلامی اختیار کر لیں۔ اور میں اپنے حکمرانوں کو صرف یہ پیغام دینا چاہتا ہوں، مقدر پر نقل شکوا تدبر آز مانتا جا، نظر منزل کی دوری سے قدم آگے بڑھا کر جا۔ ماشاء اللہ، شولوں کو بجا مت دینا، اپنی تحریک کے شولوں کو بجا مت دینا، یہ شہیدوں کی امانت ہے، دعا مت دینا۔ اور صبح صادق کے نکلنے میں بہت دیر نہیں، لیکن صبح صادق کے نکلنے میں بہت دیر نہیں، لیکن ابھی جلدی میں چراغوں کو بجا مت دینا۔ اللہ